السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: جعلت قرة عيني في الصلاة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: طوبى للمخلصين، أولئك مصابيح الهدى، فانجلي عنهم كل فتنة ظلما، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ حضرات کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے. ساری رات کی بارش میں آپ بھیگتے رہے، بیٹھے رہے، جمے رہے. ہم تو چھتوں کے نیچے سوئے ہوئے تھے. جس پہ گزرتی ہے وہی جانتا ہے کیا ہوا ہے. تو مجھے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد آ رہے تھے کہ ارشاد فرمایا کہ میرے پاس بخشش کا وہ عمل جس پر مجھے امید ہے کہ میرا کام بن جائے گا، وہ یہ ہے کہ ملک شام میں لشکر کشی تھی اور ساری رات بارش برستی رہی، اور میرے پاس بارش سے بچنے کے لیے سوائے ڈھال کے اور کچھ نہیں تھا، نہ خیمہ، نہ درخت، نہ کچھ سایہ. میں ڈھال کو سر کے اوپر لے کے کھڑا ساری رات بارش میں بھیگتا رہا، اور شام ٹھنڈا ملک، سردی، ٹھٹھرتے ہوئے. تو فرمایا صبح سویرے دشمن پہ حملہ کرنا تھا، وہ رات میں نے یوں گزاری کہ ساری رات میں اس کے بارش میں بھیگتا بھیگتا کھڑا رہا. تو ہم خیر وہ قربانی تو نہیں، لیکن مشابت تو ہو گئی، مناسبت تو ہو گئی، اور نسبت کا مل جانا بھی بڑی دولت ہے. ایک واقعہ اور یاد آ گیا. ملک شام میں جنگ تھی اور امیر تھے میسرہ بن مسروق عبس رضی اللہ عنہ. تو جنگ سے پہلے آپس میں دونوں لشکروں سے شاہ سوار کرتے تھے، اس کو مبارزت کہتے تھے، پھر اس کے بعد جنگ شروع ہوتی تھی. تو بادل گھنے تھے، چھائے ہوئے ٹھنڈ تھی. معاذ ابن جبل نکلے اور انہوں نے مقابلے کے لیے طلب کیا. تو ادھر سے ایک رومی آیا اور اوپر سے بارش شروع ہو گئی، شدید بارش. پچھلے سال تو بہت خوفناک بارش تھی، شدید بارش. عرب کے ملک میں بارش بہت کم ہوتی ہے، لہذا وہ اپنے گھوڑے پہ قابو نہیں پا رہے تھے، اور گھوڑا بھی عربی گھوڑا تھا، بارش کا عادی نہیں، اس کا رومی گھوڑا بارش کا عادی. تو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے سے اتر گئے کہ شاید میں زمین پہ جم کے لڑ سکوں گا.
تو نیچے تو کیچڑ تھا تو یہ اور بھی کام مشکل ہو گیا جمنا، تو رومی ان پہ چھا گیا اور ان کو جو پکڑا یوں اچھالا، تو انہوں نے زور سے کہا یا غیاث المستغیثین، اے پکارنے والوں کی پکار پہ لبیک کہنے والے اللہ، اس کی یہ پکار ان کی یہ پکار گونجی اور اس نے زمین پہ پھینکا، تو رومن لشکر سے ایک گھوڑ سوار بجلی کی رفتار سے گھوڑا دوڑاتا ہوا آیا، رومی نے پیچھے مڑ کے دیکھا، اس نے سمجھا میری مدد کو کوئی اور بھی آ رہا، تو اس نے اپنا خنجر نکالا ذبح کرنے کے لیے، اتنی دیر میں وہ گھوڑ سوار سر پہ پہنچا اور رومی کا سر اڑا دیا اور عربی میں کہنے لگا معاذ بن جبل سے اب شر فقد عطا الغوث، تجھے مبارک ہو تیرے پاس اللہ کی مدد آ گئی، نے لوہے کی ٹوپی پہنی ہوئی ہے، وہ حیران ہو کر فرمانے لگے بھائی تو کون ہے اور عربی بولتا ہے، روم سے میری مدد کو آیا ہے، کہا اس سے تو تجھے کیا غرض، تیری مدد ہو گئی تو چل، کہا نہیں تو بتا تو کون ہے، تو نے ایسے لوہے کی ٹوپی اتاری تو کہا میں طلحہ بن خویلد، جھوٹا نبی، اللہ کے نبی کے بعد مسلمہ کذاب نے نبوت کا دعویٰ کیا، طلحہ نے دعویٰ کیا، سجاح نے دعویٰ کیا، اسود انسی نے دعویٰ کیا، تو سجاح توبہ کر گئی، اسود انسی قتل ہوا، مسلمہ قتل ہوا اور طلحہ اب سامنے کھڑا ہے، تو کہنے لگے تو میری مدد کو کیوں آ گیا، کہ بس جب تو نے کہا یا غیاث المستغیثین تو پتہ نہیں مجھے کیا ہوا، میں بے قابو ہو گیا اور میں نے جو کر لیا سو کر لیا، اب نہ پیچھے جا سکتا ہوں نہ آگے جا سکتا ہوں، تو کہنے لگے تو میرے ساتھ تھا، تو توبہ کر تو ہمارا بھائی ہے، تو توبہ کر تو ہمارا بھائی ہے، سبحان اللہ، امیدیں دلانا، کمیوں کو چھپانا، یہ اللہ نے اس امت کو وصف دیا ہے، کمیاں اچھالنا، عیب پکڑنا، تانے دینا، طنز کرنا، یہ اس امت کا راستہ نہیں ہے، یہ شیطان نے ہمیں اس پہ ڈال دیا ہے، وہ کہنے لگا میری توبہ قبول ہو جائے گی، میں نے نبوت کا دعویٰ کیا، کہاں ہاں ہو جائے گی، توبہ ہر گناہ مٹا دیتی ہے، کہا لیکن مجھے خالد بن ولید سے بڑا ڈر لگتا ہے، وہ میرا سر اڑا دے گا، تو انہوں نے فرمایا ہمارا امیر خالد نہیں ہے، میسرہ ہے، اب یہ دونوں لشکر دیکھ رہے ہیں، حیران ہو رہے ہیں یہ کیا چکر ہو رہا ہے، یہ کیا گفتگو ہو رہی ہے، اور اوپر سے بارش موسلادھار ہو رہی ہے، ان کو ساتھ لیا اور آتے ہی انہوں نے تقدیر کہی اور کہا یہ ہے طلحہ جاءکم تائبًا، یہ طلحہ توبہ کر کے آ گیا، سب نے خوشی سے تکبیر پڑی اور رومن پر ایسا روب چھایا، چند گھنٹوں میں اللہ نے فتح بے نصیب فرمائی، تو میسرہ نے حضرت طلحہ کو مدینے بھیج دیا کہ جاؤ عمر رضی اللہ عنہ سے مل کر وہاں بیعت کرو، وہ مدینہ پہنچے، وہ مکہ گئے ہوئے تھے حج پر، وہ حج پر حج ہو چکا تھا، وہاں پہنچے تو حضرت عمر طواف فرما رہے تھے، تو اس نے منہ چھپایا اور کہنے لگا امیر المومنین کیا کوئی توبہ کرے تو قبول ہے، کہ تیرا ستیاناس ہو، یہ جگہ ہی توبہ کیا تو کیا کہہ رہا، تو اس نے چہرے سے کپڑا ہٹایا، کہ پھر مجھے پہچانو، میں توبہ کرتا ہوں اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہوں، تو طلحہ تیری توبہ کبھی قبول نہیں کروں گا، تو نے عکاشا بن محسن کو قتل کیا، تو نے ثابت بن اکرم کو قتل کیا، ایک جنگ ہوئی تھی جس میں یہ دو بدری صحابی ہیں، ایک ثابت بن اکرم اور ایک عکاشا، وہ سبقہ کا بہا عکاشا، جو آپ نے کہا تھا میری امت کے 70,000 بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے، تو عکاشا کھڑے ہوئے یا رسول اللہ میرے لیے دعا کر دیں، آپ نے کہا تو ان میں سے ہے، ایک اور کھڑے ہوئے میرے لیے دعا کریں، آپ نے فرمایا عکاشا بازی لے گیا، کہ تو نے عکاشا کو شہید کیا، تو نے ثابت کو شہید کیا، میں تیری توبہ کیسے قبول کروں گا، کہا اس میں کیا بات ہے، اللہ نے ان کو جنت دے دی، مجھے توبہ کے دروازے پر لا کر میری بھی بخشش کا سامان بنا دیا، تمہیں کیا اعتراض ہے، تو عمر ہنس پڑے اور ان کو بیعت فرمایا،
اور ان کے ایمان کی تجدید فرمائی. ہم اسی دعوت کی نسبت پر جمع ہیں، اسی خوبصورت مقصد پر جمع ہیں، اسی عالی شان جہد پر جمع ہیں. اگرچہ اللہ کرے ہم 33 نمبر والے بھی بن جائیں تو کام بن جائے گا کہ نسبت، ایک اور حدیث یاد آ گئی، اذا مات العبد واللہ یعلم منہ شرا ویقول الناس فیہ خیرا فیقول اللہ تعالی قد قبلت شہادت عبادی لعبدی وعفوت عن علمی. جب کوئی شخص مرتا ہے تو لوگ کہتے ہیں وہ تبلیغ والا تھا نا، فوت ہو گیا، وہ امام مسجد تھے نا، فوت ہو گئے، وہ مسجد کے مؤذن، فوت ہو گئے، شیخ الحدیث، فوت ہو گئے. یہ نسبتیں چلتی ہیں. تبلیغ میں جانے والے تھے، تبلیغ کا کام کرتے تھے، فوت ہو گئے. یہ خوبصورت نسبتیں چلتی ہیں. جب اللہ کے سامنے پیشی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے تو پتا ہے تو دو نمبر آدمی ہے، میں تو جانتا ہوں. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ مَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ لَا يَخْفَى عَلَى اللَّهِ مِنْهُمْ شَيْءٌ لَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا وَمَا يَنْزُلُ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ مَا يَكُونُ مِنْ نَجْوَى ثَلَاثَةٍ إِلَّا هُوَ رَابِعُهُمْ وَلَا خَمْسَةٍ إِلَّا هُوَ سَادِسُهُمْ وَلَا أَدْنَى مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْثَرَ إِلَّا هُوَ مَعَهُمْ أَيْنَمَا كَانُوا. یہ تو میرے اللہ کا علم ہے جو قرآن کہہ رہا ہے. زمین کے نیچے بھی جانے، اوپر بھی جانے، سمندر کی تہ کے نیچے بھی جانے، اوپر بھی جانے، آسمان کے نیچے بھی جانے، اوپر بھی جانے، دائیں بھی جانے، بائیں بھی جانے، شرق بھی سامنے، غرب بھی سامنے، اندھیرا اجالا برابر، دن اور رات برابر، ماضی حال برابر، مستقبل برابر، زندہ مردہ برابر، ناری نوری برابر، آبی خاکی برابر، خلائی ہوائی فضائی برابر، چار پاؤں دو پاؤں والے برابر، اڑنے والے تیرنے والے برابر، ڈسنے والے دھاڑنے والے پھاڑنے والے چنگھاڑنے والے برابر، اس کی آنکھ سے کوئی چیز اوجھل نہیں ہے. اللہ اللہ. ارے تم تو ابھی اللہ ہی نہیں کہتے، خدا کہتے پھرتے ہو. ارے بھائی اللہ کہنا تو سیکھو، اللہ کہنا تو سیکھو. میں تو ہر بیان میں شور مچا دو بھائی، خدا فارسی کا لفظ ہے، کہنا جائز ہے. اللہ کی ایک صفت کا نام ہے جسے کسی نے نہ بنایا ہو، خدا کا مخفف ہے خدا، لیکن اس نے اپنا نام ہمیں اللہ بتایا ہے. اس کی عادت ڈالو، اللہ کہو، اللہ. عرش تک تمہاری گونج پہنچی اللہ کے فضل سے، وہ ساری کائنات روشن ہوگی اس کے نور سے، سارا منہ میں نور بھر جاتا ہے جب تم لفظ اللہ کہتے ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے تو پتا ہے تو ساری زندگی دو نمبر ہی کرتا رہا، لیکن یہ میرے بندے کہہ رہے ہیں، تبلیغ والا ہے، علم والا ہے، مسجد والا ہے، خدمت والا ہے، اذان والا ہے، حج عمرے والا ہے. اچھا چلو میں اپنے بندوں کی گواہی قبول کرتا ہوں اور اپنے علم کو چھوڑ دیتا ہوں، جو میں نے معاف کیا. اللہ میں اس دعوت کی نسبت پر زندہ رکھے، اسی پہ موت دے. نسبت نہ بدلو. یحییٰ بن اقسم کا انتقال ہوا، اللہ بڑا کریم ہے، ساری زندگی قرآن حدیث کی خدمت کی، موت کے بعد کسی ساتھی نے دیکھا حضرت کیا ہوا، کہا اللہ نے کھڑا کر لیا، یا شا خصو فعل سکدا. ارے نافرمان بوڑھے، بڑھاپے میں بھی تو سب کچھ کرتا رہا، تجھے خیال نہ آیا؟ کہنے لگے، میں نے کہا کہ اللہ یہ بات میں نے آپ کے بارے میں نہیں سنی. تو اللہ نے کہا اچھا کیا سنا ہے؟ حدثني عبد الرزاق عن معمر عن زهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل قال قال الله تعالى إني أستحي أن أعذب ذا شيبة في الإسلام وإني شبت في الإسلام. كي الله
میں نے تو عبد الرزاق سے سنا، انہوں نے معمر سے، انہوں نے زہری سے، انہوں نے عروہ سے، انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، انہوں نے جبریل سے، جبریل نے آپ سے، کہ آپ نے فرمایا کہ جب کوئی اسلام میں بوڑھا ہو کے مرتا ہے تو عذاب دیتے ہوئے شرم آتی ہے، اور میں بوڑھا آیا ہوں آپ کے سامنے. تو اللہ نے کہا معمر بھی سچا، زہری بھی، عبد الرزاق بھی سچا، اور معمر بھی سچا، اور عروہ بھی سچا، اور عائشہ بھی سچی، اور میرا حبیب بھی سچا، اور جبریل بھی سچا، میں سارے سچوں کا سچا، چل موج کر معاف کیا.